أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وعن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أتى الله أحدكم خيرا فابدأ بنفسه وأهل بيته. رواه الإمام مسلم رحمه الله في صحيح. محترم ناظرين وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقوق و فرائض اس سیریز میں آپ تمام کا استقبال کرتا ہوں. اس سیریز میں جو ہمارا موضوع چل رہا ہے رشتہ داروں کے حقوق، اس سلسلے میں کچھ اہم باتیں پچھلے دروس میں میں نے ذکر کی تھیں. رشتہ داروں کے حقوق کے سلسلے میں جو آج ہمارا موضوع ہے وہ ہے رشتہ داروں پر خرچ کیا جائے اور خرچ کرنے میں کس ترتیب کا خیال رکھنا چاہیے. اس سلسلے میں چند اہم باتیں آج کے درس میں جو ہے بیان کی جائیں گی. تو یہ بات ہمیں یاد رکھنی چاہیے کہ خرچ کرنا ایک عظیم عبادت ہے. اللہ کے راستے میں اللہ کا دیا ہوا مال اللہ پر خرچ کیا جائے، اللہ کے بندوں پر خرچ کیا جائے، یہ عظیم نیکی ہے اور عظیم جو ہے اس کا اجر و ثواب اللہ تعالیٰ نے اس پر رکھا ہے. بے شمار آیات ہیں، بے شمار احادیث ہیں. عمومی طور سے کچھ واجبی خرچ ہیں، کچھ جگہ پر خرچ کرنا انسان پر ضروری ہے، اور کچھ جگہ خرچ کرنا جو ہے اس کے لیے بہتر ہیں، افضل ہیں، اجر و ثواب کا باعث ہیں. تو کسی رشتہ دار کا نام و نفقہ جو ہے انسان پر واجب نہیں ہے، کسی رشتہ دار کا نام و نفقہ جو ہے انسان پر واجب نہیں ہوتا. لیکن کیونکہ اس کی کوئی خاص جو ہے دلیل ہمارے پاس نہیں ہے، صلہ رحمی کے جو احادیث ہیں وہ عام ہیں، اس میں جو ہے خرچ کرنا بھی داخل ہو جاتا ہے. تو یہ زیادہ افضل و بہتر ہیں کہ اللہ نے جس کو طاقت دی ہے اپنی طاقت کے مطابق جو ہے خرچ کریں اپنے رشتہ داروں پر، اپنے جو ہے دوست و احباب پر. یہ جو ہے صلہ رحمی کے زیادہ رشتہ دار جو ہے زیادہ حقدار ہوتے ہیں، ان پر خرچ کیا جانا چاہیے. اس سلسلے میں اللہ تعالیٰ کے جو عمومی اللہ تعالیٰ کے فرامین ہیں، سورۃ طلاق میں اللہ نے کہا: لینفق ذو سعۃ من سعتی ومن قدر علیہ رزقہ فلینفق مما آتاہ اللہ لا یکلف اللہ نفسا الا ما آتاہا. اللہ تعالیٰ نے کہا جس کو اللہ نے جو طاقت دی ہے اپنی طاقت و وسعت کے مطابق جو ہے خرچ کریں، اور جس پر رزق کی جو ہے تنگی کی گئی ہیں وہ اپنے اللہ نے اسے جو کچھ دے رکھا ہے حسب استطاعت اپنی طاقت کے مطابق اپنی حیثیت کے مطابق جو ہے وہ خرچ کریں. اللہ تعالیٰ کسی کو جو ہے اس کی طاقت سے زیادہ نہیں آزماتا. اسی طرح ایک اور مقام پر سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا: علی المعسی قدرہ وعلی المقتر قدرہ. کہ جس کو اللہ نے طاقت دی ہے خوشحال ہے وہ اپنی طاقت کے مطابق خرچ کریں، اور جو تنگ دست ہے وہ اپنی طاقت کے مطابق جو ہے خرچ کریں. اب اس خرچ کے سلسلے میں کیا ترتیب ہونی چاہیے، پہلے ہم کس پر خرچ کریں رشتہ داروں میں، پھر کس پر ہونا چاہیے. اس سلسلے میں شروع میں جو حدیث میں نے پڑھی صحیح مسلم کی، جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے تم میں سے جس کو اللہ نے خیر عطا کیا، خیر سے مراد یہاں مال ہے، جس کو اللہ نے مال دیا ہے وہ اپنے آپ سے شروع کریں، اپنے آپ سے اپنی ذات سے جو ہے شروع کریں، اپنے آپ پر خرچ کریں، واہلی بیتی ہی، پھر کہا اپنے گھر والوں پر جو ہے خرچ کریں. اسی طرح ایک اور روایت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو مروی ہیں طبرانی کی، جس کو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح قرار دیا ہے، اس میں الفاظ ہیں: وابدأ بمن تعول، وابدأ بمن تعول امک و اباک و اختک و اخاک و ادناک فادناک. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نفقہ جو ہے اولاد سے شروع کرو، جس کے تم نگران ہو، جس کے تم سرپرست ہو، تم اپنی اولاد پر جو ہے خرچ کرو، یہاں سے شروع کرو. پھر کہا تمہارے ماں پر، تمہارے باپ پر، اسی طرح تمہاری بھائی اور بہنوں پر، پھر جو زیادہ قریب ہیں رشتہ داری میں ان پر جو ہے خرچ کرو. تو اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ انسان اولاد پر خرچ کرے سب سے پہلے، پھر اپنے ماں باپ پر خرچ کرے، باقی رشتہ داروں پر جو ہے خرچ کرے حسب استطاعت. اسی طرح ایک اور روایت جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مقدام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث مروی ہے مسند احمد میں، علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح الترغیب و ترہیب میں اس کو صحیح قرار دیا ہے، اس میں الفاظ آئے ہیں: اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا
کہ تم اپنے آپ پر جو خرچ کرو گے، اپنے آپ کو جو کھلاؤ گے، وہ تمہارے لیے جو ہے صدقہ ہے. پھر کہا جو تم اپنی اولاد کو کھلاؤ گے وہ تمہارے لیے صدقہ ہے. پھر آپ نے کہا جو تم اپنی بیوی کو کھلاتے ہو وہ تمہارے لیے صدقہ ہے. پھر آپ نے آخر میں کہا تم اپنے خادم کو جو بھی کھلاتے ہو اس پر خرچ کرتے ہو تمہارے لیے صدقہ ہے. تو یہاں اس حدیث میں غور کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خرچ کرنے کی فضیلت بتائی کہ انسان کو صدقے کا ثواب ملتا ہے. وہیں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ترتیب بھی ذکر کی کہ انسان سب سے پہلے اپنے آپ پر خرچ کریں، اپنی اولاد پر، اپنی بیوی پر، اور دیگر جو ہیں لوگوں پر، جو ہیں رشتہ داروں پر خرچ کریں. اسی طرح ایک اور روایت عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں موجم طبرانی کی، جس کو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح الترغیب میں صحیح قرار دیا ہے. اس میں الفاظ ہیں الید العلیا خیر من الید السفلا، کہ اوپر کا ہاتھ، دینے والا ہاتھ، نیچے والے ہاتھ یعنی لینے والے ہاتھ سے جو ہیں بہتر ہیں، افضل ہیں. وابدا بمن تعول، اس حدیث میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم خرچ کرو ان لوگوں پر جہاں تمہیں ذمہ داری دی گئی ہے خرچ کی، پر جس کی تم پرورش کرتے ہوں، تم اس کے نگران بنائے گئے، وہاں سے جو ہے شروع کرو. پھر آپ نے کہا امک و ابا کا و اخت کا و آخا کا و ادنا کا فادنا کا، اپنے ماں باپ پر، بھائی بہنوں پر، اور اسی طرح جو تمہارے رشتہ داری میں جو ہے تم سے زیادہ قریب ہوں ان پر جو ہے تم خرچ کرو. اسی طرح ایک اور روایت سنن نسائی کی، صحیح ابن حبان کی، اور مستدرک حاکم کی، جو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو صحیح الترغیب میں جو ہے صحیح قرار دیا ہے. اس میں الفاظ آئے ہیں کہ ایک دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کے ساتھ تشریف فرما تھے، تو ایک شخص نے کہا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس ایک دینار ہے، میں اسے کہاں خرچ کروں؟ ان کا یہ سوال، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم اپنے ذات پر خرچ کرو، اپنے اوپر خرچ کرو. پھر انہوں نے کہا ایک اور دینار ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے بیوی پر خرچ کرو. انہوں نے کہا ایک اور دینار میرے پاس ہے، تو آپ نے کہا اپنی اولاد پر خرچ کرو. پھر انہوں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور دینار میرے پاس ہے، تو آپ نے کہا اپنے خادم پر خرچ کرو. پھر انہوں نے کہا کہ ایک اور دینار میرے پاس ہے، تو آخر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا انت ابو سروبی، کہ اب جہاں مناسب سمجھے وہاں تم خرچ کرو، جہاں تم بہتر سمجھتے ہو وہاں خرچ کرو. تو ان تمام احادیث سے ناظرین یہ بات ثابت ہوتی ہیں کہ خرچ کرنے کے لیے انسان کو جو ہے ترتیب ملحوظ رکھنی چاہیے. سب سے پہلے اپنی ذات پر خرچ کریں، انسان اپنی ذات کا ذمہ دار ہے کہ وہ اپنی ذات کی جو بھی ضروریات ہیں، جس کا جہاں پر خرچ کرنا چاہیے، اپنے نفس کے لیے جو بھی کھانے پینے کی چیزیں ہیں خرچ کی ہیں، پہننے کی ہیں، اور دیگر جو بھی ضروریات زندگی ہیں جس کا حاصل کرنا ضروری ہے، انسان اپنی ذات کے لیے جو ہے خرچ کریں، اپنے اوپر خرچ کریں، پھر اپنے بیوی بچوں پر خرچ کریں، پھر جو ترتیب بتائی گئی کہ اپنے والدین پر، پھر اپنے جو قریبی رشتہ دار بھائی بہن ہیں، پھر دیگر جو رشتہ دار ہیں چاچا، ماموں، خالہ، پھوپھی وغیرہ، اور دیگر ان کے جو رشتہ داری میں جو بھی آتے ہیں، اسی طرح اپنے خادم پر اور دیگر جو بھی رشتہ دار ہیں قریبی، ان پر جو ہے خرچ کرنے کی کوشش کریں، صلہ رحمی کی کوشش کریں. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالی ہمیں خرچ کرنے والا بنائے. اللہ نے جو مال دیا ہے، جو ترتیب بتائی گئی اپنے آپ پر، اور ساتھ میں جو طاقت اللہ نے دی ہے حسب استطاعت دیگر رشتہ داروں پر، دوست و احباب پر، اور اللہ کے دین کے خاطر، اور جہاں جہاں ہم خرچ کر سکتے ہیں اللہ تعالی ہمیں صحیح جگہ خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہمارے صدقہ و خیرات کو قبول فرمائے، بخیلی سے اللہ تعالی بچائے، صلہ رحمی کرنے کی اللہ سعادت نصیب فرمائے، قطع رحمی سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے. آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.